علیکم ویورز، آپ سب کو اپنے چینل فاطمہ ویوز اینڈ بلاگز پر خوش آمدید کہتی ہوں۔ آج آپ سب کے ساتھ بیٹیوں کے حوالے سے بات کی جائے گی، بیٹیوں کے موضوع پر بات کی جائے گی۔ عموماً اس موضوع پر ہر کوئی بات نہیں کرتا، ہر کوئی نہیں بولتا، اور اکثر و بیشتر یہ جملہ بہت زیادہ بولا جاتا ہے کہ بیٹیوں سے ڈر نہیں لگتا، بیٹیوں کے نصیب سے ڈر لگتا ہے۔ ہمارے ہاں ایک عام بولے جانے والا جملہ ہے اور اس پر ہمارا پختہ یقین بھی ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ سب کا نصیب لکھا جا چکا ہے، لیکن اس بات پر غور کیوں نہیں کرتے کہ نصیب لکھنے والا کون ہے؟ وہ جو اپنے بندے بندیوں سے 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے۔ اگر ایک ماں کو اختیار دیا جائے کہ وہ اپنی بیٹی کے نصیب لکھے تو وہ ہر طرح کی خوشیاں ہی خوشیاں لکھے گی، تو پھر ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا اللہ نصیب لکھے اور ہم کہیں کہ بیٹی کے نصیب سے ڈر لگتا ہے؟ یہ تو اللہ کے لکھے نصیب سے مایوسی کا اظہار ہو جاتا ہے۔ جب وہی اللہ بیٹوں کے بھی نصیب لکھتا ہے، ہم بیٹوں کے بارے میں یہ بات کیوں نہیں کہتے کہ بیٹوں کے نصیب سے ڈر لگتا ہے؟ اب ایسا تو ہو نہیں سکتا کہ اللہ بیٹے کے نصیب اچھے لکھے اور بیٹی کے نصیب اچھے نہ لکھے۔ یہ ہمارے عمل کا قصور ہے، نصیب کا نہیں۔ ایک مثال ہے کہ ٹرین آ رہی ہو اور کوئی شخص ٹرین کے سامنے کھڑا ہو جائے کہ اگر نصیب میں موت لکھی ہوئی تو مر جاؤں گا، ورنہ مجھے کچھ نہیں ہوگا۔ کیا اسے کوئی عقل مند کہے گا یا کوئی ایسا کرے گا؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ اگر کوئی ایسا کرتا ہے اور ٹرین سے ٹکرا کر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے تو اسلامی لحاظ سے اس شخص نے خودکشی کی، اور خودکشی حرام ہے۔ اب بتائیے، یہ خودکشی کیوں ہے؟ یا ٹرین سے ٹکرا کر مرنے والے کا قصور کیا ہے؟ اگر اس کے نصیب میں ہی ایسا لکھا تھا، ہے نا سوچنے کی بات؟ یہاں نصیب کو قصوروار نہیں ٹھہرایا جا سکتا، خودکشی کرنے والے کا عمل غلط تھا۔ اب اصل نقطے کی طرف آتے ہیں۔ اس مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سب کچھ نصیب پر نہیں ڈالا جا سکتا، نصیب عمل سے جڑا ہوتا ہے۔ اگر ایک انسان خودکشی کر رہا ہے تو یہ اس کا نصیب نہیں، عمل ہے۔ ہم نے سیکھ لیا ہے کہ اپنا عمل ٹھیک نہیں کرنا اور سارا الزام نصیب پر ڈال دینا ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ہمارا علم غلط ہو گیا ہے۔ جب علم غلط ہو جاتا ہے تو عمل خود بخود غلط ہو جاتا ہے، یہی ہمارا بنیادی مسئلہ ہے۔ لیکن ہم اپنا علم اور عمل درست کرنے کی بجائے نصیب کو کوسنا شروع کر دیتے ہیں۔ ہمارا علم قرآن و حدیث ہے، جبکہ المیہ یہ ہے کہ ہم علم ٹی وی، کیبل، فلم، ڈراموں، ناول اور انٹرنیٹ سے حاصل کر رہے ہیں۔ ایسے علم عمل سے معاشرے میں بے راہ روی ہی پھیلتی ہے، فتنے فساد ہوتے ہیں اور کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا۔ جن والدین نے بچوں کی تربیت کرنی ہے، جب انہوں نے اپنے دین کے بارے میں علم ہی حاصل نہیں کیا تو ان کا عمل کیسے درست ہوگا؟ جب عمل درست نہیں ہوگا تو وہ اپنے بچوں کی درست تربیت کیسے کر سکتے ہیں؟ اچھی اور مہذب زندگی کیسے گزارنی ہے؟ اس بارے اور میاں بیوی کے تعلق کے بارے قرآن میں سینکڑوں آیات ہیں، پوری پوری صورتیں ہیں، لیکن ایسے والدین آٹے میں نمک کے برابر ہیں۔ جنہوں نے ان آیات کا ترجمہ پڑھا ہے یا ان سے علم حاصل کیا ہے، قرآن سمجھنے اور عمل کرنے کے لیے ہے، صرف عربی پڑھ کر ثواب حاصل کرنے کے لیے نہیں۔ دنیاوی تعلیم سے انسان کو ڈگری ملتی ہے، مہذب طریقے سے زندگی گزارنی نہیں آتی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کو دیکھیے، ان کے پاس علم و عمل تھا تو کیسے عالی شان نصیب تھے مرد و خواتین کے۔ اب اسی عمل کو لے کر بات کرتے ہیں کہ بیٹیوں کی۔ ہمیں اپنی بیٹی کے نصیب کی تو بہت فکر ہوتی ہے، لیکن جب کسی دوسرے کی بیٹی بہو بن کر ہمارے گھر آتی ہے تو ہمارا عمل کیا ہوتا ہے؟ اس کو ہم خوشی، چین و سکون نصیب نہیں ہونے دیتے، کبھی جہیز نہ لانے اور کام کے تانے۔ جہیز میں کوئی چیز کم رہ جائے اس کے تانے، شوہر بیوی سے اچھا سلوک کر رہا ہے تو زن مریدی کے تانے۔ جبکہ اپنی بیٹی کے لیے خواہش ہوتی ہے کہ شہزادیوں جیسی زندگی گزارے، اسے ہر خوشی ملے، لیکن دوسرے کی بیٹی کی خوشی برداشت نہیں، کسی نہ کسی طریقے سے اس کو اذیت پہنچاتے رہتے ہیں۔ یہ منافقت ہماری اپنی ہے یا کسی کی بیٹی کے نصیب کا قصور ہے؟ اگر ایک مرد کسی کی بیٹی
یعنی کہ اپنی بیوی کے ساتھ ظلم و زیادتی کر رہا ہے، یہ اچھا رویہ نہیں رکھتا، تو یہ بیٹی کے نصیب کا قصور ہے یا والدین کی غلط تربیت کا؟ بیٹیاں سب کی سانچی ہوتی ہیں، یہ بات صرف ہم بولتے ہیں، اس پر عمل کوئی بھی نہیں کرتا۔ کوئی کسی کی بیٹی کو اپنی بیٹی نہیں سمجھتا۔ سچ تو یہ ہے، جب ہر کوئی دوسرے کی بیٹی کی خوشی کا خیال کرے گا، اپنے عمل سے دوسرے کی بیٹی کو تکلیف نہیں دے گا، تو یقین جانیے ہماری بیٹی کے نصیب خود ہی اچھے ہو جائیں گے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگلی ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔